معزز ناظرین، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن کو دبائیں تاکہ ہماری ویڈیو پہنچ سکے آپ تک سب سے پہلے۔ چیف جسٹس پاکستان نے راولپنڈی میں زچہ بچہ اسپتال کے دورے کے بعد انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی پہنچ گئے۔ نجی ٹی وی چینل نیوز کے مطابق چیف جسٹس پاکستان کے دورے کے دوران صحافی نے سوال کیا، آپ ایک امیدوار کے کہنے میں راولپنڈی اسپتال گئے، یہ قبل از وقت دھاندلی نہیں؟ کے جواب میں چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ میں نے دورہ راولپنڈی کسی کے کہنے پر نہیں کیا۔ شیخ رشید نے راولپنڈی آنے کا نہیں کہا، میں اسپتالوں کو بہتر بنانے کا مقصد لے کر نکلا ہوں۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ میں نے کسی کی انتخابی مہم کا ٹھیکہ نہیں اٹھایا، یہ تاثر غلط ہے کہ شیخ رشید کی دعوت پر راولپنڈی گیا۔ میڈیا اس منفی تاثر کو زائل کرے، اسپتالوں کو بہتر بنانے کا مقصد لے کر نکلا ہوں۔ لائیو نیوز کی رپورٹ۔